गल्फ स्टील के नाम से एक फैक्ट्री कायम की जो 10 लाख मुरब्बा फुट ज़मीन पर मुश्तमिल थी। दुबई और जद्दा की फैक्ट्रियों के हवाले से तमाम रिकॉर्ड और दस्तावेज मौजूद हैं। 2011 की डिक्लेरेशन है जिधर ये कहते हैं कि मरियम नवाज इनकी डिपेंडेंट है, मरियम नवाज इनकी डिपेंडेंट है। ये जो कहता है इस पे इन्होंने 240 लाख रुपया मरियम नवाज को गिफ्ट किया। हमारे घरों पर कब्जा कर लिया गया। ओल्ड एज होम, मेरे घर को पार्क लेन में फ्लैट कब खरीदे गए? आप पहले ही बता रहे हैं, अभी सुना है आप जी, वो तो 2005 का बता रहे हैं ना, लेकिन ये तो जो डॉक्यूमेंट इमरान खान दिखा रहे हैं वो कह रहे हैं 1993-94 में खरीदे गए। फिर दूसरा ये है कि फ्लैट की मिल्कियत से जो वज़ीर आज़म इनकार करते हैं, तो फिर ये बताएं कि गार्डियन में 2000 में भी खबर आ चुकी है। 7 सवालात का पता है, मैं एक छोटी सी अर्ज करूं। क्या जवाब क्या दिया ये बता दें। मेरी बात है, मुझे ये अफसोस है कि ये क्लेम करते हैं कि जी हम एक अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं, ये क्लेम करते हैं कि हम इस मुल्क को खुदा न खास्ता संभाल लेंगे, और ये दावा करते हैं कि हम इस मुल्क को चला लेंगे, और इनमें इतनी मैच्योरिटी नहीं है कि आप ना आए जो हैं असम्बली में फ्लोर ऑफ द हाउस पे बैठ के अपनी बात करते। प्राइम मिनिस्टर का एक पूरी वजाहत आई थी, अगर इस वजाहत से मुतमिन ना होते अपनी स्पीच करते बाहर जो कागज। चले ये आप नहीं, आप उन्हें मशवरा ना दे। सवाल जो है ना, इन 7 सवालों में आपने इंफॉर्मेशन क्या दी है? 7 सवालात तो कोई ये हदीस के सवालात नहीं है, ना कुरान पाक में आया है। मेरी बात सुन, मेरी 1 मिनट बात सुन लेना। देखें सर, आप बताएं इंफॉर्मेशन, आप 1 मिनट बात सुन लें। यहाँ हमने क्या, मुझे ये बड़ा अफसोस है कि हम बैठ के जो प्रॉपर फोरम है उसको तो इस्तेमाल नहीं करते। मेरी आप बात सुने, हम बैठ के मेरी बात सुने। इनको पता है जी इमरान खान साहब की ऑफशोर कंपनी थी, इनको पता है 2 महीने 3 महीने से शोर मचा हुआ था, इनको भी दाव लगा हुआ था। अभी मैंने आपसे सवाल किया है। नहीं, मैं और बात कर रहा हूं। आप फिर वो कौन से खिताब वाली बात कर रहे हैं आप भी? सर मेरी आप बात मुझे बताएं, इस खिताब में इंफॉर्मेशन क्या है? मेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आई है। 3 चीजें थी इस खिताब में, मेरी आप बात सुने। पहली चीज़ तो ये थी कि उन्होंने अपनी पूरी बिजनेस हिस्ट्री बताई है 80 साल की, कि कैसे हमने ग्रो किया, कहाँ पे हमारे ये एसेट्स थे, और किस तरीके से ये हमारा अपनी कंपनियाँ या बिज़नेस का पूरा शेड्यूल बताया। नंबर टू उन्होंने ये, इससे बड़ी बात वो क्या करते, मियाँ साहब ने कहा कि आप पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग अपना बना लें, मुझे ये बता दें, और टीओआर बना लें अपने। इस किताब से वज़ीर आज़म ने साबित क्या किया? 2-3 पॉइंट बता दें, क्या साबित किया? सर एक तो साबित उन्होंने जो भी इनके ये क्वेश्चंस है ना, आप डायरेक्ट एंड डायरेक्ट को छोड़ें, ये जो इतने सारे क्वेश्चंस है तकरीबन उन्होंने इसके साथ के क्या मतलब 1-2 का बता दें। अच्छा देखें, मैं आपको ये सवालनामा कोई वो कमरे में आपसे पूछ लेता हूं ना, आपको पार्लिमानी रवायात में ये साबित करते हैं, पार्लिमानी रवायात की नहीं पता। रवायात को छोड़ें, मेरी बात सुने ना, रवायात को छोड़ें, वहां पे सवालनामा ये नहीं होता। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, मुझे ये क्या इस किताब में वज़ीर आज़म ने साबित किया कि ये फ्लैट 2005-6 में खरीदे गए? क्या ये साबित कर दिया उन्होंने? बिल्कुल ये साबित किया। कहाँ से? कैसे डॉक्यूमेंट्स साबित किया? स्पीकर को डॉक्यूमेंट जमा कराई हैं, देख लें मुझे। नहीं, उन्होंने तो फैक्ट्री की लॉन्चिंग की नहीं लॉन्चिंग की नहीं, उन्होंने अपने इनका टैक्स का था, दूसरे टैक्स का था, उनका सारे एसेट्स का था, टैक्स देते रहे। मेरी बात एसेट्स का था। उन्होंने साबित किया कि मुल्क से पैसा बाहर नहीं गया इन फ्लैट्स के लिए, ये साबित किया कोई? ये तो उन्होंने बता दिया, अगर इनको है कहीं गया है तो बता दें। अच्छा, इनको अगर कोई है इनके पास एविडेंस तो बता दें। ज्ञान चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो बड़ी मंझी हुई एक पार्टी है, और पार्लियामेंट के अंदर जितना तजर्बा आप क्या है, कुछ लोगों की राय है कि आपने तहरीक इंसाफ को जो है ना डिच किया, आप लोगों ने बॉयकॉट करके। खान साहब जो है वो खिताब करना चाह रहे थे और पीपल पार्टी ने बॉयकॉट कर दिया, और जो खान साहब के पास सबूत थे या दस्तावेजात थे पार्लियामेंट में पेश नहीं कर सके, और इस तरह पीपल पार्टी ने भी सियासत कर दी किसी लेवल पे। देखें, वैसे तो सब लोग सियासत कर रहे हैं, लेकिन ये जॉइंट अपोजिशन का मुत्तफ़क़ा फ़ैसला था कि अगर प्राइम मिनिस्टर आते हैं और जो सवालात हैं उनके जवाबात नहीं देते हैं तो बाइकआउट किया जाएगा। तो उसी फैसले पे हुआ है, इसमें ना तहरीक इंसाफ ने किसी को किया है, ना पीपल्स पार्टी ने। तो जो भी पार्लियामेंट्रियन हैं वो पार्लियामेंट में जाते हैं इसलिए हैं, ख़ास तौर पे अपोजिशन वाले, कि गवर्नमेंट से जो भी इंफॉर्मेशन मांगेंगे, जो भी खदशात हमारे होंगे, वो खदशात
ایڈریس کیے جائیں گے. جو انفارمیشن ہم مانگ رہے ہیں وہ گورنمنٹ انفارمیشن دے گی, اور وزیر اعظم کے آنے کے لیے ہم لوگ سب جوائنٹلی بائیکاٹ بھی کر رہے تھے کہ جب تک وہ نہیں آئیں گے تو ہم نہیں آئیں گے. یہ نہیں تھا کہ وزیر اعظم صاحب کو دیکھنا چاہتے. پارلیمانی کمیٹی کی تجویز آئی ہے, آپ یہ تو پہلے ہی اگری ہو چکا تھا کہ ٹی او آرز پہ بات ہوگی, یہ تو حکومت نے جب پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ آپ کے جب ٹی او آرز آئے تھے, تو آپ اگری کرتے ہیں پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل پہ ٹی او آرز کے لیے؟ دیکھیں پارلیمنٹری جو کمیٹی ہے وہ بنانے کے لیے انہوں نے ایک بات کر دی. ہاں یہ اچھی بات ہے, کوئی بری بات نہیں ہے, بری بات نہیں, اچھی بات ہے. لیکن جب وزیر اعظم خود آ کر بیٹھتے ہیں اور وہ جو حقائق ہیں ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں, تو وہ کمیٹی میں بیٹھ کر کیا بات کریں گے؟ کمیٹی کے سامنے نہیں, بلکہ کمیٹی نے ٹی او آرز بنانے کسی بھی فورم. کمیٹی ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو دکھائیں گے کہ وزیر اعظم نے مشرف کی فوج پر اقتدار پہ قبضہ کرنے کے بعد جو ان کے خلاف ان کے اہل خانہ پہ الزامات لگے ان کے حوالے سے کیا بات کی, اور پھر ایک دلچسپ انٹرویو پرویز الہی صاحب کا. NBP کے ساتھ اب ہر سہولت اور بھی باسہولت. پیشنٹ UPS سمٹمز بے جان ہو گیا. بیٹری کا مسئلہ ہے. اس مسئلے کا حل صرف وساکا بیٹری کا راکھا, صرف وساکا چلے لمبے عرصے تک. پیشنٹ ڈسچارج, گھر فل چارج. میرے کام اب گھر بیٹھے پورے ہو جاتے ہیں, یعنی آرام میں نو رکاوٹ. اب آن لائن ٹیکس پیمنٹس ہوں یا موبائل بینکنگ, یوٹیلیٹی بلز کی ادائیگی ہو یا ATM پوائنٹس تک رسائی, NBP کے ساتھ اب ہر سہولت اور بھی باسہولت. NBP قوم کا اپنا بینک. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے وزیر اعظم پاکستان کے پارلیمنٹ میں خطاب کے حوالے سے. مریم نواز شریف نے وزیر اعظم کے خطاب کے بعد جو ٹویٹ کی, ایک سوشل میڈیا پر پیغام بھیجا, اس کے مطابق وزیر اعظم نے جو وضاحت دی ہے وہ اس سے کہیں زیادہ بڑی وضاحت ہے جس کی توقع کی جا رہی تھی, اور تمام سوالوں کے جواب مل چکے ہیں, اور شاید اسی وجہ سے اپوزیشن حیران ہے اور پریشان ہے. یہ مریم نواز نے ٹویٹ کیا, یہ اس کا ترجمہ آپ کو میں بتا رہا تھا. آپ کو سناتے ہیں. وزیر اعظم نے 1999 میں جب مشرف نے اقتدار پر قبضہ کیا, اس کے بعد جو ان کے اوپر اسی طرح کے الزامات لگائے گئے منی لانڈرنگ اور غیر ملکی اثاثوں کے حوالے سے, ان کے بارے میں نواز شریف نے کیا کہا, آپ کو سناتے ہیں. ہمارے گھروں پر قبضہ کر لیا گیا, اولڈ ایج ہوم میرے گھر کو بنا دیا گیا, اور ہمیں ملک بدر کر دیا گیا. جناب والا, یہ وہ وقت تھا کہ ہمارے گھروں, ہمارے دفتروں اور ہمارے کاروباری اداروں کا سارا ریکارڈ قبضے میں لے لیا گیا, جو بار بار کے تحریر تقاضوں کے باوجود ہمیں واپس نہیں ملا. اس سارے ریکارڈ کا کئی جگہ بڑی باریک بینی سے جائزہ لیا گیا اس دور میں, اور ہمارے بینکوں کے کھاتوں کو کھنگالا گیا. ملک سے باہر بھی ٹیمیں بھیجی گئی جناب اسپیکر, اور اس دوران ہم جیلوں میں بند تھے, اور کرپشن, منی لانڈرنگ, ناجائز اثاثہ جات بنانے اور ریاستی وسائل کے ناجائز استعمال جیسے الزامات کی یلغار میں تھے. حکومت وقت نے سر توڑ کوشش کر لی, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے کسی بھی عدالتی فورم پر ہمارے بارے میں رتی برابر بدعنوانی ثابت نہ ہو سکی. رتی برابر بدعنوانی ثابت نہیں ہو سکی مشرف دور میں. اور مشرف دور میں جو پارٹی, جو سیاسی جماعت حکومت میں تھی, وہ تھی پاکستان مسلم لیگ کاف, یعنی قائد. اس کے سربراہ چودھری شجاعت حسین تھے, پنجاب میں وزیر اعلیٰ پرویز الہی تھے. تو آج یہ باتیں سننے کے بعد ہم نے پارلیمنٹ کے باہر یہ ڈھونڈنا شروع کیا کہ معلوم کریں اس جماعت کے کسی نمائندوں کو کہ اس دور میں آخر ہوا کیا تھا. اتنا ظلم و ستم اور کوئی الزام ثابت بھی نہیں ہوا. ہمیں نظر آ گئے چودھری پرویز الہی, تو ہم نے اس کتاب کے حوالے سے ان سے بات کی. چودھری صاحب,
वक्त न्यूज़ से। ये बताएं, जब आप नवाज शरीफ साहब के साथ होते थे तो इन ऑफशोर कंपनियों का उस वक्त आपको मालूम नहीं था? यार ऑफशोर कंपनियां जो हैं ये जायदादों की का? कोई ज़ाती चीज़ें होती हैं, कोई पता तो नहीं चलता। अच्छा, आपको बिल्कुल नहीं पता चला 93-94 में जब खरीदी गई ये प्रॉपर्टीज? यार हमसे कोई मशवरा करके खरीदी थी कोई? उस वक्त पार्टी में किसी को नहीं बताया था इन्होंने? जाहिर है किसी को पता ही नहीं था। आपको पहली बार कब पता चला? जब आपको पता चला। मुशर्रफ दौर में भी तो आपको पता होगा ना, आप तो घर के यार बेदी थे। मेरी बात सुनो, मुशर्रफ साहब के दौर में सच्ची बात है, हमने इनके जो भी लोग यहाँ थे, जो भी सारा ख़ानदान था, उनको ना सिर्फ लुक आफ्टर किया है बल्कि प्रोटेक्ट किया है। प्रोटेक्ट करने से मुराद इनकी प्रॉपर्टीज छुपाई आपने? प्रोटेक्ट करने का मतलब ये है कि इनको, चूँकि मैं चीफ मिनिस्टर था, शुजात साहब थोड़े अरसे के लिए प्राइम मिनिस्टर भी रहे, तो हम नहीं चाहते थे कि जिसके साथ ख़ानदान के साथ हम इकट्ठे रहें और हमारी वजह से उनका कोई नुकसान पहुँचे। और लेकिन मेरी बात सुने, इसका ये मतलब नहीं है कि जो आज सवाल थे वो सही सवाल थे और ये पनामा लीज कोई अपोजिशन नहीं लेके आई, ये तो ये मैन मेड नहीं, ये गॉड मेड थी और उसका जवाब इनको देना चाहिए था, सही जवाब देना चाहिए। मुशर्रफ दौर में हुकूमत में रही आपकी पार्टी PMLQ, वज़ीर आज़म आपके रहे, उस वक्त इन प्रॉपर्टीज़ के ऊपर नवाज शरीफ साहब ने अभी तकरीर में कहा कि मुशर्रफ दौर में भी बड़ी बारीक बीनी से इन इल्ज़ामात का जायज़ा लिया गया, तो उस वक्त आपने कुछ साबित नहीं किया? जिस वक्त इन्होंने 10 साल का एग्रीमेंट कर दिया, इजाज़ बटालवी साहब ने हमें खुद दिखाया, क्योंकि हम ही ने बटालवी साहब को वकील करवाया था और लिख के सारा कुछ तय हो गया, तो बात ख़त्म हो गई। और साथ ये भी था कि अब इनके ऊपर केसेस नहीं बनाए जाएंगे। अच्छा, ये 10 साल के एग्रीमेंट जो किया था, इसके बदले में आपने इनकी ये जो मुबैना टैक्स और ये माफ कर दिया? मेरी बात सुनो, आपने माफ कर ये आप कह रहे हैं, नहीं, आपने क्या बात खत्म आप हो कह गई रहे हैं, तो आप आज कह रहे कैसे शुरू होगी फिर? उन्होंने खुद इसके ऊपर फैसला किया था, आप उनसे पूछे। नहीं, आप लोगों ने इनके जराइम पे पर्दा डाला। एक मिनट यार, एक मिनट, इनको बात बताइएगा कि वज़ीर आज़म क्या ये थे चौधरी परवेज़ इलाही, साबिक़ वज़ीर आला पंजाब मुस्लिम लीग कायद से इनका ताल्लुक़ है। मैं भट्टी साहब आपकी तरफ आना चाहूँगा। वज़ीर आज़म कहते हैं कि मुशर्रफ दौर में बड़ी बारीक बीनी से जायज़ा लिया, ये तो कह रहे हैं वो मुआहदा हो गया था, उसके बाद सब ख़त्म कर दिया गया था, तो जायज़ा तो हुआ ही नहीं बारीक बीनी से। अच्छा मती भाई, मैं एक छोटी सी, ये मुआहदा था ऐसा कोई? मती भाई मेरी एक मिनट छोटी सी बात सुन ले, मैं आपको सोल्यूशन की तरफ ले जाऊँ। नहीं, मुझे बताए ना इसका जवाब दे, कोई मुआहदा था मुशर्रफ दौर में? NRO आया था, मेरे देखें जी, इसके बाद ये जायजा लिया ही नहीं गया बारीक बीनी से, क्योंकि मियाँ साहब कह रहे हैं बारीक बीनी से जायजा लिया, वो तो कहते हैं परवेज़ इलाही साहब मुआहदा था। देखें मती भाई, मैंने ना मुआहदा देखा है, ना मुझे पता है, ना मैं इस बारे में कोई ऐसी स्टेटमेंट देना चाहता हूँ। मेरी एक छोटी सी एक बात सुना, आप अब जो भी इल्ज़ामात हैं, जो भी सूरत हाल है, इसका जो इन्वेस्टिगेशन होनी है, जो इसको किसी साइड पे जाना है, कोई ना कोई तो फोरम होगा ना, पार्लिमानी कमेटी होगी, चीफ जस्टिस साहब को ये कहते थे मानना है, ये और कोई फोरेंसिक ऑडिट कहें, ऑडिटर से करवाएं, कोई काम तो इन्होंने बैठ के करना है कि नहीं करना। हमने जब आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने इनको दावत दी और स्पीकर साहब को कहा कि आप पार्लिमानी कमेटी बना के चीफ जस्टिस को जो पहले वाले TOR नहीं मंजूर, तो आप बैठ के TOR बनाएं कंसेंसस के साथ सारे। और दूसरा एहतसाब की बात भी हुई कि जो एहतसाब में आपने कोई तरामीम करनी है, लॉ में करनी है, वो भी कंप्रीहेंसिव, वो भी आप कंप्रीहेंसिव चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत। मेरी नहीं ये बात नहीं, वो जो ने कहा कि जो लंदन देखिए मेरी बात, अब ये इस चीज से दौड़ते क्यों हैं, मुझे ये बता दें, इसमें कौन सी बुरी बात है? पहले आप कहते हैं मुशावरत नहीं करते, आप मुशावरत कर रहे हैं, मगर ज्ञानचंद साहब, मसला वज़ीर आज़म ने एक और बात की है कि ये जो पार्लिमानी कमेटी बनेगी, ये ना सिर्फ ये कि TORs तय करेगी, बल्कि फोरम का भी फैसला करेगी। ये मैं अगर आपको एक मैं वज़ीर आज़म का वो खिताब सुना दूं इस कमेटी के वाले से, फिर मैं आपके पास आऊँगा। फोरम भी अभी उन्हें तय करना ज़रूरी नहीं है कि चीफ जस्टिस का वो कमीशन हो। देखिए वज़ीर आज़म ने फोरम के हवाले से क्या तजवीज़ दी एग्जैक्टली। जनाब स्पीकर, मेरी दरख्वास्त है कि आप कायदे हस्ब इख्तलाफ जनाब खुर्शीद शाह दीगर पार्लियामेंट्री लीडर्स की मुशावरत से एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाएं जो इत्तफाक राय से जामे टर्म्स ऑफ रेफरेंस और दीगर मामलात को हतमी शक्ल दे। ताकि बदनवानियों का इर्तिकाब करने वालों का तयन और मुहासबा किया जा सके। जनाब स्पीकर, मैं यहाँ ये भी कहना चाहता हूँ कि ऐवान की मुजव्वज़ा कमेटी
जो भी फोरम और तरीका कार तय करेगी, मेरे बयान करदा हकाइक की मजीद तफसील तमाम तर शवाहिद के साथ उसके सामने रख दी जाएगी। तो आपने सुन लिया भट्टी साहब, ये फोरम का भी तयन करना है अभी कमेटी ने। फोरम देखिए इसमें मैं जरूरी नहीं है चीफ जस्टिस के बाद दोबारा। देखिए हम तो कहते हैं कि जैसे अपोजिशन की सेटिस्फेक्शन होती है, मेरी एक मिनट सिर्फ एक मिनट की बात सुनिए आपने, सेटिस्फेक्शन होती है जैसा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है, वो आपके टीओआर जैसे बनाना चाहें, जो तरीकाकार बनाना चाहे, जो फोरम सिलेक्ट करना चाहे, उसमें उन्होंने कहा कि हम इसकी मान्यता डिटेल देने को भी तैयार है। फोरम के हवाले से भी बात हो सकती है अब, क्योंकि पहला फोरम तो ये था कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, तो क्या अब फोरम के हवाले से भी बात हो सकती है जैसे वज़ीर आज़म ने कहा? पीपल्स पार्टी का पहले दिन से ये मौक़िफ़ था कि पार्लियामेंट को ही रेफ़र किया जाए और पार्लियामेंट में आए, जो भी टर्म्स ऑफ रेफरेंस अपोजिशन से सलाह मशवरे से तय किए जाएँ। लेकिन वज़ीरन साहब जब आए हैं तो उन्होंने उस वक्त के तो सोने के रेट्स तो बता दिए, उस वक्त डॉलर के रेट्स क्या थे वो तो बता दिए, लेकिन इस बात पे नहीं आ रहे हैं कि ये जो प्रॉपर्टीज़ जिसकी वजह से इशू उठा है वो 93 में कौन सी प्रॉपर्टी ली गई, 95 में 6 में कौन सी ली गई। ये तो एक लमसम में बता दिया कि 80s में हमने एक प्रॉपर्टी वहाँ पे ली थी, उसको बेच दिया। 80s के बाद 2005 बल्कि 2000 तक बाकी का पूरा हिस्सा ख़त्म है, और 2000 में जो हमने स्टील मिल लगाई जिदा में वो 2005 में बेच दी और ये फ्लैट्स ले लिए। तो उनका कोई प्रूफ नहीं है। अपने जब असेट्स के प्रूफ्स वो दे रहे हैं तो वो उन फ्लैट्स की भी कब उन्होंने लिए हैं। अब बता दें फोरम आपको पार्लिमानी कमेटी अभी भी ज़ेर गौर है आपके? देखिए यकीनन हम पार्लियामेंट पे अगर वो मीनिंगफुल कमेटी बनेगी और उस पर गवर्नमेंट सिंसियर है तो ये वज़ीर आज़म ने न सिर्फ टीओआरस के ऊपर बल्कि फोरम का फैसला भी वो पार्लिमानी कमेटी कर सकती है। देखें मत्ती भाई, सबसे पहले तो इन्होंने कहा कि खान साहब के माली मामलात क्या हैं, तो खान साहब ने आज नेशनल असम्बली के बाहर अपने तमाम जो भी क्रिकेट से एडवर्टाइज से जितना भी था मनी ट्रेल सब चीज़ कौम के सामने और तमाम मीडिया के लोगों को दे दिया। थोड़ी देर नहीं कर दी? नहीं, जो जब बात हुई तो सामने कर दी। देखिए हमने हर चीज़ दे दी ना, हर चीज़ दे दी कि कहाँ से पैसा आया और कहाँ गया, हर चीज़ थी, देर कर दी, दे दी कि जब मांगी गई दे दी। सेकेंडली NRO आया, NRO फर्स्ट, 3 NRO फर्स्ट। जब मियाँ साहब जद्दा उन्होंने कहा कि हमें यहाँ से भेजा नहीं गया, खुद गए थे NRO। या मानते हैं कि मुआहदा हुआ था? बिल्कुल मुआहदा हुआ था, उसके तहत प्रोब नहीं, बिल्कुल मुआहदा हुआ था और उसके तहत जितने भी थे केसेस थे। इवन इसहाक डार साहब का जो एफिडेविट पढ़ा है कि मैंने मनी लॉन्ड्रिंग की है मियाँ साहब के लिए, हकायक की बात है, उस पर भी प्रोग्रेस नहीं हुई। प्रोग्रेस आपके सामने, क्योंकि मुआहदा हो गया था ना। आज तो PMLQ आपके साथ खड़ी है, देखिए इंटरनेशनल, आज तो काफ लीग आपके साथ है। देखिए इंटरनेशनली लोग जो इसमें पड़े थे मियाँ साहब को बचाने वाले, मैं ममालिक का नाम नहीं लेता, यू नो वेरी वेल कि उसमें कौन कौन ममालिक और कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे। NRO फर्स्ट आया, वो सब चीज़ें एक दफ़ा सीज हो गई, लेकिन पनामा लीग्स ने बहुत सारी चीज़ों का हमने नहीं, अब ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी हमने कुछ, देखिए पनामा इंटरनेशनल हुआ ना, और फिर सब चीज़ें आ गई। देखिए अब जो मैंने आपसे पूछा कि पीपल्स पार्टी तो अभी भी फोरम कह रही है पार्लिमानी होना चाहिए। देखिए बात आप चीफ जस्टिस का क्या है? हम इस जो PM साहब की तकरीर है इसका रिएक्शन सब अपोजिशन की तमाम पार्टीज़ इसके ऊपर बैठेंगी, एक चीज़ को देखा जाएगा कि इसकी लीगल पोजीशन क्या है, इसकी मॉरल पोजीशन क्या है और उसके लिए आइंदा का लाए अमल क्या होना चाहिए। और ये कौम के सामने कोई भी हो सकता है, देखिए बात ये है, हम देखें ये कहते हैं हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ भी हो ट्रांसपेरेंट हो और ये जो चीज़ें हैं ये एक ही दफ़ा हो, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो एहतसाब का सिस्टम है वो सब के लिए यकसां हो। अच्छा। और एक ऐसा मैकेनिज़्म हो ताकि वो लोग जो करप्शन में इन्वॉल्व हैं, जहाँ से पैसा लूट के ले गए हैं, पाकिस्तान देखिए 50 बिलियन रुपीज़ हैं, 50 बिलियन डॉलर्स हैं, थोड़ा पैसा नहीं, बहुत बड़ा पैसा है। अगर देखें आज हम CPEC के ऊपर बात करते हैं कि $46 बिलियन इन्वेस्टमेंट आ रही है,
جب آپ یہاں وہاں پاکستانیوں کا $50 بلین ہے اور پھر ہم کتنے انٹرسٹ پہ اپنا چائنا سے لے رہے ہیں اور پھر اپنا دیکھیں دوسری بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر کا خاندان باہر بیٹھ کے کاروبار کر رہے ہیں. آپ کس منہ سے کہیں گے کہ ہم لوگوں کے یہاں پہ آ کے انویسٹمنٹ کریں؟ جی باہر تو پراپرٹیز خان صاحب نے بھی لی اور پھر وہ دیکھیں خان صاحب نے بیچ کے واپس آ گئے. یہ بھی کسی زمانے میں بیچ دیں گے. پھر نعیم صاحب یہ آج پیپل پارٹی نے آپ کے ساتھ کیا وہی کیا جو ہم نے ایگری کیا تھا. پیپل پارٹی اور ہمارا ایک یہ متفقہ یہ ایک فیصلہ تھا کہ اگر آج وزیر اعظم صاحب نے ان سوالوں کا جواب نہیں دیا جو ہم نے ان کو دیے ہوئے 7 سوال تو ہم واک آؤٹ کر جائیں گے. وہی بات یہ متفقہ فیصلہ تھا بائیک آؤٹ کا. بالکل بالکل بالکل. تو آپ نے سیف ایگزٹ نہیں دے دیا پرائم منسٹر؟ نہیں میں سمجھتا ہوں بالکل نہیں سیف ایگزٹ نہیں دیا بلکہ میں سمجھتا ہوں اب وزیر اعظم صاحب جو ہیں ان کو اپنے رویے پہ نظر ثانی کرنی پڑے گی. ان کو اپنے رویے میں کچھ لچک دکھانی پڑے گی. اس طریقے سے وہ قوم کا مذاق نہیں اڑا سکتے. ایک سوال کا جواب سامنے نہیں آیا. قوم کی جو پیاس ہے وہ اور زیادہ بڑھ گئی ہے. آپ لوگوں نے یہ طے کیا تھا بائیک آؤٹ کرنے کا. اس سے لگتا ہے یہ عمران خان اپنی آف شور کمپنی کا ذکر کرنے سے گھبرا رہے تھے اس لیے انہوں نے بائیک آؤٹ میں آسانی سے انہوں نے اسمبلی میں داخل ہونے سے پہلے ذکر کیا اپنی آف شور کمپنی کا. آف شور کمپنی کا باقاعدہ ذکر کیا. ہر چیز سامنے ہے, کسی سے چھپی ڈھکی نہیں. آپ جو سوال کہیں اس کے متعلق وہ عمران خان صاحب خود ہی جواب دے چکے ہیں. دیکھیں مسئلہ یہ نہیں ہے عمران خان صاحب مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ صرف نواز شریف صاحب ہیں. ان کے وہ 3 وزرائے اعظم جب وہ وزیر اعظم کے ادوار سے جو تھے وہ ہیں. معلوم یہ کرنا ہے کہ کیا نواز شریف صاحب نے وہ کمپنیز جو پاناما میں وہ کب بنی, کیسے بنی, کس مقصد کے لیے بنی, ان کمپنیز میں پیسہ کب گیا, کیسے گیا, کس ذریعے سے گیا اور کس مقصد کے لیے گیا, کیا ان کمپنیز کے اور اثاثے موجود ہیں یا نہیں, کیا ان کمپنیز کے آڈیٹڈ اکاؤنٹس ہیں یا نہیں, اور کیا پاکستان کے قوانین کی خلاف ورزی ہوئی ہے یا نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنے مشکل سوال نہیں, ان کے جواب تو ان کے پاس ہونے چاہیے. آخر میں یہ بتائیں پیپل پارٹی سنجیدہ ہے آپ کے ساتھ؟ بالکل سنجیدہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری ان کی بڑی اچھی ایک ریلیشن شپ ہے. جی جناب بٹی صاحب. متی بھائی میں ایک بات بتاؤں. ویسے مجھے ابھی یہ خوشی ہو رہی ہے کہ ان میں اتنا تو جو پیپلز پارٹی ان کو کرپٹ نظر آ رہی تھی, جو پیپلز پارٹی یہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ دونوں ملے ہوئے ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ آپ پیپلز پارٹی کو یہ ایک پولیٹیکل جماعت سمجھنا شروع ہو گئے ہیں. مجھے سب سے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آہستہ آہستہ انہوں نے جن لوگوں کو انہوں نے گالی نکالی, کہ ایم کو والوں کو گالی نکالی, پیپلز پارٹی کو گالی, اس وقت بھی ہم کہتے تھے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کی بات سنیں. یعنی یہ ان کی اب یہ لوگ سارے ان کو بڑے اچھے لگ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ کی آف شور کمپنیاں تھیں, آپ ان کا عمران خان صاحب کا ٹویٹ دیکھیں, ان کا ٹرن دیکھیں, 180 کا ٹرن دیکھیں. پہلے انہوں کہتا تھا یہ ٹیکس بچانے کے لیے ہوتا ہے, چوری کے لیے آف شور ہوتی ہے, اس میں یہ ہوتا ہے, اس میں وہ ہوتا ہے. اب کہتے ہیں یہ جی پیسہ ادھر سے گیا, نیچے سے آیا, اوپر سے گیا. یہ قوم کو کنفیوز کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں سچی بات, میں آپ کو بتاؤں آج ساری قوم یہ سمجھ چکی ہے کہ یہ چوروں کا ٹولہ ہے, بھاگ رہا ہے, اور اس نے ایک چھتے لگا کے نا اس کو وٹا لگا کے چھتے میں انہوں نے اب بھاگنے کی کوشش کی. اب دوڑیں نہیں. میاں صاحب نے اس فورم پہ کہا ہے کہ آپ اس بات کو چھوڑیں کہ آپ کہیں کہ یہاں جواب دینا ہے. اب آپ فورم بنائیں, آپ انویسٹیگیشنز کریں, آپ اس سارے معاملے کو لے کے آئیں کہ کس فورم سے. اور میں نے شاہ محمود قریشی صاحب میرے ساتھ ایک پروگرام میں تھے. میں نے شاہ محمود قریشی صاحب جس وقت سندھ میں کرپشن کی کمپین چلا رہے تھے ان کے خلاف, پیپلز پارٹی کرپشن کی یا کرپشن کے خلاف, کرپشن کے خلاف کہہ لیں, کرپشن والی کمپین چلا رہے تھے. اچھا تو میرا ان کے ساتھ سوال ہوا. میں نے کہا جی شاہ محمود قریشی صاحب آپ کا کیا آبجیکشن ہے اس پہ؟ انہوں نے کہا جی ہمیں 2 آبجیکشن ہیں. ایک تو ٹی آر آپ نے ہمارے ساتھ مل کے نہیں بنائے, ایک آپ نے اس کو ٹائم لائن نہیں کیا, اور ہمیں کوئی آبجیکشن نہیں ہے. میں کہا جی اگر ہم یہ دونوں کام کر لیں تو انہوں نے کہا تو ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. تو آج ان کو کیا تکلیف ہے؟ جب ہم نے ان کو کہا کہ آپ بیٹھیں, آپ اپنا ٹی آر بنائیں, آپ فورم کا سلیکٹ کریں, اور اس انویسٹیگیشن میں قوم آپ دیکھ نہیں رہی, ان کے چہرے دیکھ رہی ہے کہ جو لوگ اب تک چھپاتے رہے, آف شور کو گالی نکالتے رہے, وہی جا کے لندن میں اس کا اعتراف کر لیا کہ ہماری آف شور تھی جی, میں کیوں ٹیکس دیتا, میں لندن کا شہری نہیں تھا, میں فلاں تھا. یہ لوگوں کو کیوں الجھا رہے ہیں؟ سیدھی سی بات ہے. جو فورم ان کو پسند ہے آئیں, میدان میں آئیں, اور اس کا فیصلہ کریں, مل کے بیٹھ کر دیکھیں. نا جی ہم دونوں اگر فیصلہ کر لیتے ہیں, 1 منٹ بعد اپوزیشن اور حکومت
بیٹھ کے یہ ان کے مشاورت کے ساتھ، ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم اپنی مرضی کا ہم دونوں سے مراد یہ ہے کہ خورشید شاہ صاحب اور آپ یا عمران خان انہوں نے دیگر جماعتوں کا ذکر کیا ہے، انہوں نے کہا خورشید شاہ صاحب وہ لیڈر آف دی اپوزیشن تھے، یہ بیٹھ کے یہ ہمیں ڈرا کریں بھائی ہمیں یہ فورم پسند ہے، ہمیں ایف آئی اے پسند ہے، ہمیں نیب پسند ہے، ہمیں چیف جسٹس پسند ہے، ہمیں اس کا ٹائم اتنا پسند ہے، اور ٹائم لگ جائے گا بھٹی صاحب، میری آپ بات سن لینا، آپ بھی ٹائم گزار رہے ہیں، بہت دیر ہو گئی ہے، پہلے ہی اوپر سے اور ٹائم لگا رہے ہیں یار، آج کے بعد خدا کی قسم میں یہ کوئی اپنی پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں کرتا، آج ان کا چہرہ، آج ان کے کرپشن والے چہرے اس یہ بھاگ رہے تھے باہر، ہم سے بھاگ رہے تھے اور ہم ان کو بلا رہے تھے۔ چلیں ٹھیک، گیان صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون یا وزیراعظم صاحب سنجیدہ ہیں اس تحقیقات میں؟ وزیر صاحب یقیناً سنجیدہ نہیں ہے، اگر سنجیدہ ہوتے تو جو کوسچنز ان کے سامنے رکھے گئے تھے ان سب کے جوابات وہ یہ پارلیمانی روایات تھی، پارلیمانی روایت کیا انویسٹیگیشن پارلیمانی روایات ہے کہ ہم نے ایک جواب بھی لکھنا بھی کا سوال جواب بولنے دینا ان کو، ہم نے آپ کی بات ان کو ٹائم دینا، تو وہ پارلیمنٹ میں آئے تھے، پارلیمنٹ کو سچ ہی بولنا تھا، وہ سچ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ بولتے بھئی وہ کمیٹی بنا دو، وہ کمیٹی بنا دو، کمیٹی بنا دو۔ جھوٹ کیا بولا یہ بتائیں؟ دیکھیں ان میں سے جھوٹ اگر نہیں، سچ بولا کہا ہے، نہیں جھوٹ کیا بولا یہ؟ سچ کہا ہم جو پوچھ رہے ہیں نا، آپ بول سکتے ہیں، ہم جو پوچھ رہے ہیں وہ سچ نہیں بتا رہے ہیں نا، اچھا ہم تو نہیں، یہ جو بتا رہے ہیں یہ سچ ہے، جتنا بتایا یہ سچ ہے، آپ مانتے ہیں اس بات کو؟ دیکھیں نا وہ انہوں نے بتا دیا ہے، وہ سچ ہے یا نہیں بولتے ہیں؟ سچ ہوگا سچ پارلیمنٹ میں آ کر، لیکن ہم جو پوچھ رہے ہیں سچ وہ نہیں بتا رہے ہیں کہ وہ فلیٹس کہاں سے آئے، وہ پیسے کہاں سے آئے اور وہاں تک پہنچے کیسے، مطلب ہاف ٹروتھ بتا رہے ہیں، آدھا سچ بول رہے ہیں، وہ جو ان کو سوٹ کرتا ہے وہ بتا دیتے ہیں، آدھا شاید کمیشن کے سامنے بول دیں۔ وہ جب کمیشن، ہم تو کہہ رہے تھے بھئی پارلیمنٹ ایک بڑا کمیشن ہے، آپ جو کوسچنز ان کے جوابات دے دیں۔ دوسرا یہ بتائیں، یہ تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی جو آف شور کمپنی کا معاملہ اب سامنے آ گیا ہے، تو آپ کے خیال میں مورلی عمران خان کی اب وہ پوزیشن ہے احتساب کا تقاضا کرنے کی؟ دیکھیں کوسچن آف شور کمپنیز کا نہیں ہے، کوسچن یہ ہے کہ وہ پیسہ یہاں سے ادھر پہنچا کیسے، ان کے ذرائع کیا ہیں۔ تو یہ سوال عمران خان پہ نہیں اٹھتا؟ تو کسی پہ بھی جو آف شور کمپنیز ہیں اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ خان صاحب کی آف شور کمپنی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ بھی یہ کوسچن نہیں بنتا کہ ان کی آف شور کمپنیز کیوں بنی، کوسچن یہ بنتا ہے کہ یہ پیسہ وہاں تک پہنچا کیسے، ان کے ذرائع کیا ہیں، وہ لیگل ہیں کہ نہیں ہیں۔ ہمارا جو سب سے زیادہ کنسرن ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر رہے ہیں، یہ وزیر اعلیٰ۔ اچھا آپ یہ بتائیں گے کیا عمران خان اور تحریک انصاف سنجیدہ ہے احتساب میں؟ دیکھیں ہم سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ہم پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں، پارلیمنٹ کا کام ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے کوئی ایسا سسٹم بنائیں جس میں وہ تحریک انصاف سنجیدہ ہے، تحریک انصاف کو سنجیدہ ہونا چاہیے، لیکن وہ تو ان کا جواب وہ دے کے اسی آپ کی رائے میں کیا ہے، پارٹی کیا سوچتی ہے؟ وہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ ایسا کوئی بھی لا لے کے آئے جس سے سب کا احتساب ہو۔ سنجیدہ ہیں تب بات کر رہے ہیں، تو دھرنے کے دوران بھی کر رہے تھے جب آپ جو ہے کہہ رہے تھے کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں۔ ہم تو دھرنے کے دوران احتساب ہونے کی تو مخالفت نہیں کر رہے تھے، ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ پارلیمانی روایت کے مطابق آپ پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں، میری بات سن لو، پارلیمنٹ کے ممبرز ہیں، آپ پارلیمنٹ کے اندر آئیں اور پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر پارلیمانی طریقوں سے بات کریں۔ اگر آپ اپوزیشن نے بائیکاٹ کیا تو وزیر اعظم جب ان کے کوسچنز کے جواب نہیں دے رہے تھے تو یہ پارلیمنٹ روایت ہے، جب گورنمنٹ جواب نہیں دیتی ہے تو بائیکاٹ ہی کیا جاتا ہے۔ جی امجد علی خان صاحب، آپ کے خیال میں تحریک انصاف تو آپ کہیں گے بہت سنجیدہ احتساب میں اور اس نے بڑی سٹرگل بھی کی ہے اس کے لیے، تو یہ کیا وہی احتساب ہے جو آپ دھرنے کے دوران تقاضا کر رہے تھے؟ یہ وہی احتساب ہے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف کے مینیفیسٹو میں اور پاکستان تحریک انصاف کے سٹانس میں ڈے ون سے آج تک کوئی تبدیلی نہیں آئی، اور اسی طریقہ کار میں شاید آ گئی۔ دیکھیں انہوں نے کہا کہ جی اب تو پیپل پارٹی بھی آپ کے ساتھ ہے نا، ہم نے دھرنا دیا، انہوں نے کہا جی کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر آ کے بات کریں۔ جب ہم پارلیمنٹ کے اندر آئے تو یہ پارلیمنٹ سے پہلے تو بھاگے پھرتے رہے، اور آج جب پارلیمنٹ کے اندر آئے تو انہیں 3 گلاس پانی کے پینے پڑے۔ کیوں پینے پڑے؟ وہ اتنا کیا پرائم منسٹر چیمبر سے کرتے ہیں، بڑی کامیابی ہے، اتنی چھوٹی سی بات، اتنی کیا پریشانی، پانی پینا بھی گناہ ہے یار، یہ لگا لیں الزام جی، پانی چلو مجھے بات تو کرنے دینا، چھوڑے یار کو بات تو سٹینڈرڈ کی کریں نا یار۔ پرائم منسٹر چیمبر سے وہ استقانے میں ان کو پیاس لگ گئی، سچ پتہ نہیں بولا نہیں جا رہا، آپ اسی میں خوش ہو جائیں۔ بات یہ ہے کہ دیکھیں قوم نے کیا ساتھ، یہ قوم کے سوال تھے،
لیجسلیچرز نے نیشنل اسمبلی کے اندر ہم نے جو 7 سوال اپوزیشن نے سامنے رکھے ہیں اور باقاعدہ اسپیکر صاحب کو پیش کیے گئے تھے کہ یہ ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے. دیکھیں آج مسئلہ ہم نے کہا کہ یہ مسئلے یہاں پہ بھی ختم ہو سکتے ہیں. آپ کیا تھا بات منی ٹریل کی تھی, مسئلہ ختم کرنا چاہتے ہیں پر ایسے نہیں ایکویٹی کی تھی, اور پھر یہ پیسہ کیسے گیا, منی لانڈرنگ کے ذریعے گیا, ٹیکس دے کے گیا, کیسے گیا. لیکن ایک بھی مجھے بتا دیں, مجھے ایک آپ بتا دیں ایک بھی انہوں نے کہا ہو کہ ہاں یہ پیسہ ایسے گیا. چلیں انہوں نے تو سوالوں کے جواب نہیں دیے, مگر بطور اپوزیشن آپ لوگوں نے کیا تیر مار لیا, کون سے ثبوت لے کر آگے جس سے آپ نے ثابت کر لیا کہ منی لانڈرنگ ہوئی؟ ابھی تک آپ نے کیا کیا؟ دیکھیں ہماری اپوزیشن پارٹی کا ایک متفقہ فیصلہ تھا کہ دیکھیں پرائم منسٹر ہم حجت تمام کرنا چاہتے ہیں ہر فورم. دیکھیں حجت نہیں ہے, عوام کو آپ نے بہت بڑا الزام آپ لگا رہے ہیں. آپ بتائیں ثبوت کیا لائیں ابھی تک؟ دیکھیں 4 مہینے ہو گئے, 3 مہینے ہمارے پاس. دیکھیں سب چیزیں جو ہیں وہ آپ لوگ لندن آپ گئے, عمران خان لندن گئے, اتنے لوگ گئے, ابھی تک کوئی کاغذ کوئی ثبوت جس سے ثابت ہو. دیکھیں وہ ثابت ہو چکے ہیں, صفائی تو خود نواز شریف کو دینی ہے. دیکھیں ان کا خاندان کا بہت بڑا, دیکھیں ان کے اوپر کیا الزام ہے کہ یہ آف شورز کمپنیز جو ہے یہ رن کر رہی ہیں پی ایم صاحب کے بیٹے. اب صفائی انہوں نے دینی ہے, اپنے آپ کو صاف انہوں نے کرنا ہے, انہوں نے اپنے آپ کو بری و ذمہ, وہ تو کیچڑ بھری بھینس بن چکے ہیں, اپنے آپ کو نہلانا تو انہوں نے. کورٹ کے سامنے, کمیشن کے سامنے یا جس فورم پہ وہ جائیں گے اپنے آپ کو کس کو صاف کرنا ہے؟ انہوں نے صاف کرنا ہے کہ میرا پیسہ جائز ہے, میرا پیسہ ٹیکس دیا ہوا ہے. اور بہت سی انفارمیشن عمران خان نے آج میڈیا کے سامنے بھی رکھی ہے, بہت ساری چیزیں, اور بہت سارے جو کمیشن کے سامنے یہ معلومات جو اس وقت عمران خان صاحب کاغذ لے کے میڈیا کے سامنے آ رہے ہیں وہ پلندہ ہے کاغذوں کا, بہت سارا ہے. کیا یہ معلومات کمیشن کے سامنے ایڈمیسیبل ہوں گی, یہ قابل قبول ہوں گی؟ کیا یہ تصدیق شدہ ہیں, سفارت خانوں کے ڈاکومنٹس ہیں؟ آپ لوگوں نے ابھی تک کوئی ایویڈنس اکٹھا کیا ہے یا نہیں کیا؟ میری بات سن, جب یہ یا وہ دھاندلی والے کمیشن والا حساب ہوگا؟ بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں کیونکہ آپ لوگ تیاری کر رہے ہیں کمیشن کے لیے؟ تیاری پوری کر رہے ہیں ہم, ہر حساب ہماری لیگل. دیکھیں سب سے بڑا ہمارا کمیٹی بنی ہے, لیگل کمیٹی بنی ہے جس کے حامد خان صاحب انچارج ہیں, وہ ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم یہ سب چیزیں ایک ایک چیز دیکھیں, ان کے جو نامینیشن پیپر ہیں آج تک ان کے اندر پھر آپ دیکھیں کہ میاں صاحب کے جو خاندان ہیں اس میں بھی بہت سارے, میاں صاحب کا بیان کچھ ہے, بیٹی کا کچھ ہے, بیوی کا کچھ ہے, بیٹے کا کچھ ہے, اپنا آج کچھ ہے, پہلے کچھ تھا, مطلب ہر چیزیں جو ہے وہ کچھ کے کچھ ہیں. دیکھیں ایک منٹ حوصلہ کرو نا یار, اپنا بات یہ ہے کہ دیکھیں میں نے پہلے کہا کہ بات آج بھی اگر یہ سچے ہوتے, آج کیوں انہوں نے قوم کے سامنے اپنے تمام پیپرز کیوں نہیں لے کے آئے؟ سمپل بات تھی کہ یہ پیسہ ہمارا تھا, ہم یہ اٹھا کے دبئی لے کے گئے, یہ اٹھا کے جدہ لے کے گئے, جدہ والے اور دبئی والے ہم اٹھا کے. آپ یہ بتا دیں کہ کیا پیپل پارٹی سنجیدہ ہے صاحب؟ دیکھیں اگر کوئی بھی, میں ایک بات بتا دوں, اس قوم کے ساتھ سنجیدہ ہے یا نہیں ہے؟ جس نے بھی قوم پارٹی مکمل طور پر کیا پیپل پارٹی سنجیدہ ہے؟ سنجیدہ, اپوزیشن پارٹی ساری سنجیدہ. مجھے ایک منٹ صرف, بڑی صاحب ٹائم ختم ہو گیا, بس ون لائنر بتا. ون لائن یہ ہے کہ 2013 میں عمران خان نے اپنی ڈکلیریشن نہیں آف شور کی, انہیں خطرہ ہے کہ اگر اس کی تحقیقات ہوں تو یہ سارے ان کے بندے. خان صاحب نے اپنے ایسٹ سارے بتا دیے. چلیں یقینی طور پہ ایک بہت بڑا سوال ہے ذوالفقار بھٹی صاحب, امجد صاحب اور گیان چند صاحب. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پارلیمانی کمیٹی اس کی تحقیقات کرے گی یا پھر حکومت خط کا جواب دے گی چیف جسٹس کے خط کا اور عدالتی کمیشن ہی بنے گا. شاید یہ فیصلہ بھی وہ پارلیمانی کمیٹی کرے گی جس کے نمائندے تمام سیاسی جماعتوں سے اور خاص کر اپوزیشن سے بھی لیے جائیں گے. اس پارلیمانی کمیٹی کی تشکیل کا اور پھر اس کے مذاکرات اور ٹی او آرز کا اور پھر فیصلوں کا یقینی طور پہ ہم سب کو انتظار رہے گا, اور وقت شاید اس میں کافی لگ سکتا ہے, اور شاید یہ نومبر سے پہلے یہ معاملہ حل نہیں ہونے والا. اپنا گریبان سے اتنا ہی. مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.